मेरी बीवी बेटी को जन्म देते ही फौत हो गई, मगर मरने से पहले डॉक्टर्स को कह गई कि मेरी बेटी यतीम खाने में दे देना, मगर मेरे शोहर के हवाले मत करना। मैं हैरान था कि मेरी बीवी ने ऐसे क्यों कहा है, जबकि मुझे तो बेटी की बहुत चाहत थी। अस्पताल वालों ने मुझे बेटी देने से इनकार कर दिया। मैं जबरदस्ती बेटी को उठाकर घर भाग आया और सबसे छुप कर उसे पालने लगा। जब बेटी जवान हुई तो एक रोज उसकी तबीयत खराब हो गई। मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया, मगर जो बात डॉक्टर ने मुझे बताई वो सुनते ही मेरी तो रूह फना हो गई। दिल करता जमीन फटे और मैं उसमें दफन हो जाऊं, क्योंकि मेरा नाम दिलावर है। मैं अपने वालिदैन का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मैंने सुना था कि पहला बच्चा माँ बाप का लाडला हुआ करता है, और मैं इस बात को नहीं मानता था, क्योंकि मुझे तो मेरे माँ बाप ने बस बच्चे संभालने के लिए पैदा किया था। 8 साल की उम्र में अम्मा ने छोटे बहन भाइयों को मेरे हवाले कर दिया था। अब्बा अपने कारोबार में मसरूफ रहते और अम्मा अपने कामों में, जो हमेशा घर से बाहर उनके मेके में ही होते थे। जब से मैंने होश संभाला था, रोज अम्मा को घर से बाहर जाते ही देखा था, और इस बात पर हर रोज मेरे माँ बाप की लड़ाई भी होती थी। हम 3 भाइयों की एक ही बहन थी, जो जब से पैदा हुई थी तब से बहुत कमजोर थी, और 6 साल की उम्र में नमूनिया की वजह से वो इस दुनिया से चली गई और मैं बहुत रोया था। मेरी माँ की शादी ज्यादा उम्र के शख्स से हो गई थी, जिसको कभी उन्होंने कबूल नहीं किया था, और वो सबका बदला हमसे लिया करती थी। कभी घर की तरफ ध्यान नहीं दिया था। माँ को देख देख कर मुझे औरत जात से ही नफरत हो चुकी थी। और फिर एक रात अब्बा ने पहली बार अम्मा को बहुत मारा था कि वो अपने माजी को छोड़ क्यों नहीं देती, पर अम्मा चुपचाप बुत बनी मार खाती रही। अम्मा जिस बेल्ट से हमें मारती थी, उसी से आज अब्बा उनको मार रहे थे, पर वो आगे से बिल्कुल खामोश और मुस्कुरा रही थी, और अब्बा से कह रही थी कि मैं तो उसी दिन मर गई थी जब आप जैसे शख्स से मेरी शादी हुई थी, और मेरे माँ बाप ने दौलत की खातिर अपनी बेटी की कुर्बानी दे दी थी। मेरे माँ बाप ने ये भी नहीं सोचा कि एक लड़की जिसने सारी उम्र एक इंसान के साथ रहना होता है, वो ही उसके पसंद का नहीं तो मैं क्यों ख्याल करूं उसकी औलाद का। उसकी औलाद ने भी तो कल को हैवान ही बनना है। और अब्बा ने कहा कि मुझे तुझ जैसी औरत नहीं चाहिए, जिसे न शोहर की फिक्र है न औलाद की। आज जो तुम्हारी वजह से मेरी बेटी मर गई है, तुमने मेरा घर, मेरे बच्चे, सब कुछ तबाह करके रख दिया है। किस बात का बदला लिया है तुमने मुझसे? तुमने जितने पैसे कहे मैंने तुम्हारे हाथ पर रख दिए, लेकिन मेरे बच्चों के साथ क्या किया तुमने? अब्बा रोने लगे थे और सर पकड़कर बैठ गए थे। पता नहीं ऐसा क्या हुआ था जो अब्बा कह रहे थे कि तुमने मेरी इज्जत और गैरत का जनाजा निकाल कर रख दिया है। और उस दिन अब्बा ने अम्मा को तलाक दे दी और उनको घर से निकाल दिया था। हम तीनों भाई डरे हुए एक तरफ खड़े थे। मैंने हमेशा अपने घर में लड़ाई झगड़े ही देखे थे, कभी दूसरे लोगों जैसे घर का माहौल नहीं देखा था। और फिर कभी दादी हमारे पास आकर रहती और कभी फुफ्फो। जिंदगी ऐसे ही गुजर रही थी और वक्त गुजर गया। मुझे अपनी जिंदगी का एक और तकलीफ दे झटका तब लगा जब अब्बा ने दूसरी शादी कर ली थी, और सारे खानदान वाले बातें करने लगे कि बजाय औलाद के सरों पर सेहरा सजाने के इसने खुद शादी कर ली। और मैं पता नहीं क्यों किसी के भी आगे सर नहीं उठा पा रहा था। ऐसे लगता है जैसे अब्बा की गलती बहुत बड़ी हो और सौतेली माँ को हमारे सरों पर लाकर बिठा दिया हो। अब्बा ने मुझे अपने पास बुलवा लिया और कहा कि दिलावर, मैंने जो किया है ये सब तुम लोगों के भले के लिए किया है। मुझे अपनी माँ और बहन का पहले ही पता है। सब लोगों ने मुझे हमेशा मशीन ही समझा है, और मेरी शादी तब तक नहीं होने दी जब तक मैंने अपनी सब बहन भाइयों की शादी नहीं कर दी। मेरी जवानी उन लोगों की नजर हो गई है, पर मुझे किसी से कोई गिला नहीं, क्योंकि मैं ही एक कमजोर मर्द था। पर तुम कभी मेरे जैसे मत बनना, अपनी जिंदगी का फैसला खुद करना। अब तुम जवान हो रहे हो, अपनी जिंदगी को गुजारो और अपने पैरों पर खड़े हो जाओ। कोशिश करो मेरे साथ अपना कारोबार संभालो। और मैं खामोश खड़ा था। मुझे ज्यादा बोलना भी पसंद नहीं था। माँ बाप अपनी अना और खुद गर्जी में अपने बच्चों का बहुत नुकसान कर जाते हैं, जिसका किसी को भी अंदाजा नहीं हो सकता। अगर मेरे माँ बाप के साथ ज्यादती हुई थी तो उन्होंने भी हमारे साथ वही किया था जो उनके माँ बाप ने उनके साथ किया था।
میری سکی ماں اور سوتیلی ماں میں کوئی فرق نہیں تھا، وہ بھی مارتی تھی اور یہ بھی مارتی تھی، پر فرق اتنا ہے کہ سوتیلی ماں گھر رہ کر ابا کے آگے پیچھے پھرتی اور ہماری ساری شکایتیں بھی لگاتی، اور اس کے بعد ابا بھی ہمیں مارنے لگتے۔ تب مجھے احساس ہونے لگا کہ جیسے میری سکی ماں کا تو کوئی قصور تھا ہی نہیں، جتنی ان کو سزا ملی ابا بھی تو برابر کے قصوروار تھے، جتنا خیال ابا اپنی دوسری بیوی کا رکھتے تھے کاش ہماری ماں کا بھی رکھا ہوتا۔ جب میں جوان ہوا تو ابا نے مجھے اپنے ساتھ کاروبار میں لگا لیا۔ میری سوتیلی ماں کو بہت اعتراض تھا، وہ کہتی تھی کہ اسے بیرون ملک میرے بھائی کے پاس بھجوا دو، مگر ابا نے اس کی بات انسنی کر دی اور میں ابا کے ساتھ ان کا کاروبار سنبھالنے لگا اور بہت جلد اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ میری سکی ماں بھی پتہ نہیں کہاں جا چکی تھی، میں نے بہت تلاش کیا پر میرے ننیال والوں کو بھی پتہ نہیں تھا، بلکہ وہ لوگ تو ہمیں دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے۔ جب ایک روز ابا نے کہا کہ وہ میری شادی کرنا چاہتے ہیں، یہی عمر ہوتی ہے شادی کی، پر ابھی میری عمر 23 سال تھی اور ویسے بھی جو تلخ بچپن میں نے گزارا تھا اس کی تلخی اتنی آسانی سے نہیں مٹ سکتی تھی، اور اس کے بعد شادی کا سوال پیدا ہی نہیں ہوتا تھا۔ مجھے عورت ذات پہ یقین ہی نہیں تھا، مجھے لگتا ہے کہ سب عورتیں ایک جیسی ہوتی ہیں، پہلے میری اپنی سکی ماں، پھر دادی، پھر سوتیلی ماں، سبھی تو ایک جیسی تھی۔ آنے والے سالوں میں ہم سب بھائیوں کے دلوں میں اپنی ماں کے لیے مزید نفرت پیدا ہو گئی تھی، کیونکہ پھپھو نے آ کر بتایا تھا کہ ہماری سکی ماں نے اپنے کسی پرانے عاشق سے شادی کر لی ہے اور وہ اس شخص کے ساتھ بہت خوش ہے۔ اس دن دادی نے میری سکی ماں کے بارے میں بہت غلط باتیں کی تھی جن کو سننا میرے بس کی بات نہیں تھی، اور میں اٹھ کر گھر سے باہر نکل گیا۔ میں نے تو بس یہی سیکھا تھا کہ کبھی عورت کو اپنے برابر کا درجہ نہیں دینا چاہیے، ورنہ وہ سر چڑھ کر مرد کے سر پر ہی جوتیاں مارتی ہے۔ پھر ایک دن میرے ابا نے اپنے دوست کی بیٹی سے میرا رشتہ طے کر دیا۔ میرے اپنے اندر ماضی کے تمام زخم بھرے ہوئے تھے، مجھے عورت ذات سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں نے ابا کو رشتے کے لیے صاف منع کر دیا اور ان کو بتایا کہ میں زندگی بھر شادی نہیں کرنا چاہتا۔ ابا نے پوچھا کسی اور لڑکی کو پسند کرتے ہو تو بتاؤ، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اور میں نے انہیں یقین دلایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس اماں نے ہمارے ساتھ جو کچھ کیا میں بھلا نہیں پا رہا تھا۔ ہر عورت میں مجھے ماں کا عکس دکھائی دیتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے، پر ابا نے کہا کہ جس لڑکی سے تمہاری شادی کر رہا ہوں وہ بہت سلجھی ہوئی ہے اور ایک بڑے خاندان سے ہے، تمہاری ماں کی طرح بے وفا اور بھوکے ننگے خاندان سے نہیں ہے جس نے کبھی پیسہ نہ دیکھا ہو۔ اور میں ابا کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا اور دل ایک بار پھر مجھ سے کہہ رہا تھا کہ ابا بے قصور تھا جو اماں نے اپنے گھر کو نہیں دیکھا، اور پھر ابا نے میری شادی کر دی۔ میں بہت چپ چاپ اور اداس تھا، مجھے لگتا تھا کہ میری بیوی بھی کسی کو پسند کرتی ہوگی اور اس کے گھر والوں نے زبردستی اس کی میرے ساتھ شادی کر دی ہوگی، اور پھر وہ بھی میرے ساتھ وہی کرے گی جو میری ماں نے میرے باپ کے ساتھ کیا تھا۔ پھپھو نے بھی اپنا گھر نہیں بسایا تھا، کب سے روٹ کر میکے آ کر بیٹھی تھی۔ دوسری ماں اور ان کے جھگڑے بھی بڑھ چکے تھے اور ہر روز ایک نیا تماشا لگتا تھا۔ میرے گھر کے بارے میں کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ اتنا بڑا گھر اور گھر میں رہنے والے لوگ جانوروں کی طرح لڑتے ہیں۔ میری شادی نتاشا سے ہو گئی تھی، وہ الگ بات تھی کہ میرے دل سے خوف ابھی تک دور نہیں ہوا تھا، اور کچھ دن اس نے مجھ سے صحیح طرح سے بات بھی نہیں کی تھی، وہ ہر وقت گم سم رہتی۔ جب ایک دن پوچھا تو اس نے کہا کہ مجھے وقت چاہیے، میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، میرے بہت سے خواب تھے جو ادھورے رہ گئے۔ میں نے کہا کہ تم میری بیوی ہو، جیسا چاہو گی ویسا ہی ہوگا، بس مجھے کبھی دھوکہ مت دینا، مجھے تم سے وفا چاہیے۔ اور وہ چپ ہو گئی تھی، اس کی خاموشی مجھے کسی شک میں ڈال رہی تھی۔ شادی کو 3 ماہ ہو گئے تھے پر اس کا لہجہ ابھی تک اکھڑا اکھڑا ہی تھا، اور میں یہی سوچا کرتا تھا کہ ایک لڑکی کو اپنا گھر چھوڑ کر آنا کون سا آسان ہوتا ہے۔ پھر اچانک سے وہ میرے آگے پیچھے گھومتی، میری ایک آواز پر دوڑی چلی آتی، اور میں تب بھی اس کی مکاری نہ سمجھ سکا۔ مجھے لگا کہ وہ ایک اچھی اور نیک بیوی ہے، ابھی تک اس نے مجھ سے لڑائی جھگڑا نہیں کیا تھا، وہ میرے لیے اپنے ہاتھوں سے کھانا بناتی، حالانکہ گھر میں نوکر بھی تھے پر پھر بھی وہ کھانا خود ہی بنایا کرتی۔
और मैं खाना खा के बहुत गहरी नींद सो जाता। मगर अब मेरी तबीयत बोझल सी रहने लगी थी। जब एक दिन अपने दोस्त के साथ डॉक्टर के पास गया, क्योंकि मैं कारोबार की तरफ ध्यान भी नहीं दे पाता था और मेरी बीवी हर वक्त बंद संवर कर घूमती रहती। हमारी शादी को 6 माह होने वाले थे जब एक दिन मेरी बीवी ने कहा कि आप बाप बनने वाले हैं। और मेरे जैसा काबिले रहम, रोता सिसकता, अजियत से भरा बचपन जो मैंने गुजारा था, वैसे ही हालात का सामना शायद अब मेरे बच्चे को भी करना पड़ता। अगर किसी को मेरे ख्यालात का पता चल जाता तो शायद वो मुझ पर हंसता, क्योंकि मैं चाहता था कि मेरी औलाद पैदा ना हो। क्योंकि जब से मुझे डॉक्टर ने बताया था कि मुझे किसी चीज के जरिए नशा आवर अद्वियात खिलाई जाती हैं, तब से मेरा शक अपनी बीवी पर और भी बढ़ता गया। और फिर मैंने भी पहली बार अपनी बीवी पर हाथ उठाया था, जो मुझे नींद की दवाई देकर खुद किसी मर्द से फोन पर बातें करती और उसे मिलने जाती। मैं जिस बात से डरता था वो ही हुआ था। औरत कभी काबिल भरोसा नहीं होती। मैंने पूरी कोशिश की थी कभी वो सब ना करूं जो अब्बा ने किया था, पर वही हुआ कि मेरी बीवी बेवफा निकली। वो तो पहले से किसी और को पसंद करती थी और जब मैंने पूछा तो उसने कहा कि आपको कोई गलतफहमी हुई है, मैं किसी लड़के को नहीं जानती, जबकि मेरे पास उसके आशिक और उसके सारे सबूत थे। मेरी बीवी ने मुझे कहा कि आपका दिमाग ही गंदा है जो मेरे किरदार पर शक कर रहे हैं, जाकर किसी डॉक्टर को दिखाएं, तुम्हारी माँ जैसी नहीं हूँ मैं। और इस बात पर मेरा गुस्सा आसमान को छूने लगा था। मैं ना तो पागल था और ना ही बेवकूफ। अब हर रोज मेरे जुल्म बढ़ चुके थे। मैंने बीवी से मोबाइल छीन लिया था, उस पर पूरी नजर रखता। मुझे अपनी जिंदगी से नफरत होने लगी थी। कभी मेरा दिल करता है कि मैं मर जाऊं। मेरी जिंदगी एक मजाक बनकर रह गई। और अब्बा से जब कहा कि आपसे कहा था कि मुझे औरत जात से डर लगता है, आपने मेरा यकीन नहीं किया। मेरी बीवी की शादी तो जबरदस्ती मुझसे की गई है, पर अब्बा ने कहा कि तुम्हें वहम की बीमारी है। मगर अब मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी बीवी को छोड़ दूंगा। आज एक बच्चा पैदा हो रहा है, कल को मजीद होंगे और बाकियों की जिंदगी वैसी ही होगी जैसा कि मेरी है। पर मेरे एक दोस्त ने कहा कि इस बच्चे का क्या कसूर है, उसकी जिंदगी मत बर्बाद करो। मेरी बीवी हर बार मुझे गुस्सा दिलाती, मैं गुस्से से पागल होने लगता। जब एक दिन मेरी बीवी ने एक बच्ची को जन्म दिया, मगर मेरी बीवी उसको पैदा करते वक्त अपनी जान से हाथ धो बैठी थी। केस ज्यादा पेचीदा हो गया था, मगर मरने से पहले उसने डॉक्टर से कहा कि मेरी बच्ची यतीम खाने में दे देना, पर मेरे शोहर को कभी मत देना। मैंने बेटी को देखा तो वो चांद का टुकड़ा थी। मुझे एक ही पल में उससे मोहब्बत हो गई थी। मैं अपनी बीवी से माफी मांगना चाहता था। मैं एक ऐसा इंसान नहीं था, पर वो जानबूझकर मुझे गुस्सा दिलाती थी जिस पर मेरा हाथ उठ जाया करता था। कोई भी मर्द एक औरत की बेवफाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो तो फिर मेरी बीवी थी, मेरे साथ धोखा कर रही थी, मुझे खाने में नींद की दवाई मिलाकर खिला रही थी। मैं रो रहा था और डॉक्टर मुझे मेरी बेटी नहीं दे रहे थे। तभी मैं जबरदस्ती बेटी को उठाकर अस्पताल से भाग आया था। मैं उस दिन किसी से भी मिले बगैर दूसरे शहर आ गया। मुझे डर था कि कोई मुझसे मेरी बेटी ना छीन ले। वो मेरा खून थी, मुझे अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी। और दूसरे शहर जाते हुए जब रास्ते में गाड़ी खराब हुई तो सब सवारियां गाड़ी से बाहर निकल आईं। वहां पर एक गुड्डा पड़ा था, शायद किसी बच्चे से गिर गया था, जिसको मैं उठाकर ले आया था, जो देखने में एक बच्चे जैसा था। और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। मैंने वहां पहुंचकर एक मकान किराए पर ले लिया। मेरे पास अच्छे खासे पैसे भी थे। कुछ साल के लिए एक बूढ़ी औरत अपनी बेटी के लिए रख ली, जो हर वक्त उसका ख्याल रखती। और जब मेरी बेटी 3 साल की हुई तो उस बूढ़ी औरत की मौत हो गई और मैं खुद अकेले अपनी बेटी को संभालता, उसे घर के अंदर ही रखता। जब स्कूल जाने की उम्र हुई तो उसे खुद घर पर ही पढ़ाता था। बाहर की दुनिया मैंने उसे दिखाई ही नहीं थी। वो बस घर में उस गुड्डे के साथ खेलती रहती थी। मुझे अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी और मैं नहीं चाहता था कि मेरी बेटी कभी मुझे छोड़कर इस बेरहम दुनिया का हिस्सा बने। शायद लोग मुझे नफ्सियाती मरीज समझें, पर तब मैं ऐसा ही था। अब जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी, मेरे अंदर का खौफ भी बढ़ता जा रहा था। और फिर एक दिन मैंने उसकी शादी उसी गुड्डे से कर दी थी। मेरी बेटी को भी इतनी समझ नहीं थी
میرے جیسا ظالم باپ شاید کہیں نہیں ہوگا جس نے بیٹی کو ہمیشہ اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنے کے لیے ایک بے جان گڈے سے اس کی شادی کر دی۔ تب میری بیٹی کی عمر 15 سال تھی۔ مجھے اس شہر میں ملازمت بھی مل گئی تھی۔ اب میں کام سے گھر آتا تو گھر کے سارے کام ہوئے ہوتے اور کھانا بھی بنا ہوا ملتا۔ میری بیٹی اندر بیٹھی گڈے کے ساتھ باتیں کر رہی ہوتی۔ مجھے اپنی بیٹی پر ترس بھی آتا تھا جس کو میں نے اس گھر میں قید کر کے رکھا ہوا تھا۔ میری بیٹی کو تو ابھی شادی کا مطلب ہی نہیں پتا تھا۔ اس کے کمرے سے رات کو ہنسنے کی آوازیں آتی اور صبح کو اٹھنے سے پہلے ناشتہ بھی بنا ہوتا اور پورا گھر بھی صاف ہوتا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میری بیٹی نے پورا گھر سنبھال لیا ہے۔ میرے کئی دوستوں نے کہا کہ میں شادی کر لوں، مگر میری زندگی میں میری بیٹی نہ ہوتی تو میں کب کا خود کو ختم کر چکا ہوتا۔ مجھے اپنے بھائیوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی، سبھی اپنی زندگی میں مصروف تھے۔ میں کہاں تھا، کس شہر میں تھا، کسی کو میرے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا اور میں بہت خوش تھا اپنی بیٹی کے ساتھ۔ جب ایک دن دیکھا کہ میری بیٹی بہت سارا کھانا لے کر اپنے کمرے میں جا رہی تھی۔ جب میں نے پوچھا تو کہنے لگی کہ بابا، میں اور میرے گڈے نے کھانا کھانا ہے۔ اس دن مجھے ایسے لگا کہ جیسے کچھ غلط ہونے والا ہے، اور تھوڑی دیر بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو سارا کھانا کھا چکی تھی۔ اس روز مجھے خود پر بہت غصہ آیا تھا۔ جو کچھ میری زندگی میں ہوا، اس سب میں میری بیٹی کا کیا قصور تھا؟ مجھے ایسے اپنی بیٹی کو چھپائے نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ تبھی ایک دن میری بیٹی رونے لگی اور اس کے پیٹ میں درد تھا۔ جیسے ہی ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تو اس نے میرے قدموں تلے سے زمین ہی چھین لی۔ ڈاکٹر نے کہا کہ میری بیٹی ماں بننے والی ہے، اور میں نے ڈاکٹر کا گریبان پکڑ لیا تھا۔ وہ میری معصوم بچی پر بڑا الزام لگا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اگر نہیں یقین تو کسی اور کے پاس بھی آپ جا سکتے ہیں، اور میں اپنی بیٹی کو لے کر مزید 2 ڈاکٹر کے پاس گیا۔ سبھی نے یہی کہا اور میں روتا ہوا گھر آ گیا تھا، جبکہ میری بیٹی مسکرا رہی تھی اور خود سے باتیں کر رہی تھی۔ مجھے غصہ بھی آنے لگا تھا اور کئی وسوسے میرے ذہن میں آنے لگے تھے کہ کہیں میرے گھر سے جانے کے بعد کوئی گھر تو نہیں آتا۔ اپنی بیٹی کو گھر چھوڑا اور اپنے ایک دوست کے پاس پہنچا۔ وہ میرا واحد دوست ہے جو مجھے لے کر اپنے بابا کے پاس گیا جو ایک پیر تھے، اور تھوڑی دیر کے بعد پیر سائیں بولے کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی، میں تمہیں بتا نہیں سکتا، اگر بتایا تو تمہاری بیٹی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ جیسے ہی چاند کی پہلی اتوار آئے اپنے گھر کے سبھی دروازے بند کر لینا، اور ہم تمہارے گھر مہمان بن کر آئیں گے، اور کچھ سامان بتایا جسے میں جاتے وقت لے گیا تھا۔ میرا ہر دن کانٹوں پر گزر رہا تھا اور میری بیٹی کے کمرے سے ہنسنے کی آوازیں آتی تھی۔ میں تو سمجھا کرتا تھا کہ میری بیٹی کو کوئی ذہنی مسئلہ ہے۔ میں کچن میں گیا تو برتن اور پورا کچن بالکل صاف تھا اور میری بیٹی بھی سو رہی تھی۔ اتنی جلدی کوئی کام نہیں کر سکتا اور کھانا بھی خود بن جاتا، جبکہ میری بیٹی کو تو ابھی چائے بنانا بھی نہیں آتی تھی اور گھر میں گوشت کی بدبو پھیلتی جا رہی تھی اور گھر کے پودے بھی سوکھ چکے تھے۔ میں بہت پریشان تھا۔ میں بہت بد نصیب انسان تھا اور اپنی قسمت پر ماتم کر رہا تھا جب میری بیٹی میرے پاس آ کر بیٹھی اور کہنے لگی کہ بابا، پرسوں آپ مجھے چھوڑ کر کہاں چلے گئے تھے؟ میں نے کہا کہ بس اپنے ایک دوست سے ملنے گیا تھا، اس کی بیوی کی طبیعت خراب تھی، اور تبھی دروازے پر دستک ہوئی اور میں نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے میرا دوست اور اس کا بابا جو کہ ایک پیر تھے، ساتھ ان کے 2 خادم بھی تھے، وہ گھر کے اندر داخل ہوئے اور اسی وقت گھر کے دروازے بند ہو گئے تھے۔ میری بیٹی نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ اس کا رنگ سیاہ ہو چکا تھا۔ میں نے کہا تو اس کے پیروں کو اچانک سے زنجیروں نے جکڑ لیا اور وہ چلانے لگے، بابا مجھے بچا لیں۔ تبھی پیر سائیں کے خادم جلدی جلدی پورے گھر میں ایک عجیب قسم کی مٹی پھینکنے لگے اور پانی کا چھڑکاؤ کرنے لگے۔ میری بیٹی کی حالت خراب ہو رہی تھی، مگر پیر صاحب آگ جلا کر اس میں میری بیٹی کے سبھی کھلونے اور اس کے استعمال کی سبھی چیزوں کو آگ میں پھینک رہے تھے، اور جیسے ہی گڈا آگ میں پھینکنے لگے تبھی میری بیٹی نے چیخ و پکار شروع کر دی۔ وہ آواز میری بیٹی کی نہیں تھی، وہ تو کسی مرد کی تھی، اور آہستہ آہستہ ہر طرف دھواں پھیل رہا تھا۔ میری بیٹی رونے لگی جب پیر سائیں نے کہا کہ اس بچی کا پیچھا چھوڑ دو، اس کے جسم سے نکل جاؤ، پر وہ آگے سے ہنسنے لگا تھا۔ وہ جو بول رہا تھا وہ تو ایک جن تھا، کسی جادوگر نے اس کو اس گڈے میں قید کر دیا تھا اور اس کو شہر سے باہر پھینک دیا تھا، اور میں اس گڈے کو گھر لایا
تو میری بیٹی اس سے کھیلنے لگی تھی۔ میری بیٹی نے اس کے ارد گرد لپٹے دھاگے کو کاٹ دیا تھا، جس سے وہ شیطان جن آزاد ہو گیا تھا اور میری بیٹی پر عاشق ہو گیا تھا۔ اور میں کتنا بد نصیب تھا جو سب معاملے سے انجام رہا۔ میں رو رہا تھا، میری بیٹی بے ہوش ہو چکی تھی۔ پیر سائیں اس شیطانی جن سے میری بیٹی کو آزاد کروا چکے تھے اور میں اپنی بیٹی کو لے کر اسلام آباد چلا گیا۔ وہاں جا کر کچھ ماہ اس کا علاج چلتا رہا اور وہ حاملہ نہیں تھی۔ یہ سب اسی شیطانی عمل کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ پھر جب میری بیٹی ٹھیک ہوئی تو میں نے اس کی شادی اپنے اسی دوست کے بیٹے سے کر دی۔ میری بیٹی کو کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ اب وہ اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہے اور میرا داماد ادریس میرے ساتھ رہتا ہے۔ میرے دوست کا بہت احسان تھا مجھ پر، جو اس نے میری خواہش کا احترام کیا تھا۔ پورے 8 سال میں نے اذیت میں گزارے تھے۔ آج میری بیٹی کے 2 بچے ہیں جو اسکول سے آتے ہی گھر میں نانا ابو کی آوازیں آنے لگتی ہیں اور میں دونوں بچوں کو اپنی گود میں بٹھا لیتا ہوں۔ آج میں اپنی زندگی سے بہت خوش ہوں۔